बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आसमा शराजी, प्रोग्राम में फैसला आपका। इस वक्त इस्लामाबाद के अंदर जाहिर है कि एक बहुत ही अहम इजलास जारी है जिसमें पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के तमाम कायदीन मौजूद हैं। मौलाना फजलुर रहमान, बिलावल भुट्टो जरदारी, मरियम नवाज, शाहिद खाकान अब्बासी, शहरी रहमान, ये सब लोग इस वक्त, एहसन इकबाल साहब, ये यहाँ पे मौजूद है। जबकि वीडियो लिंक्स के ऊपर इस वक्त आसिफ अली जरदारी साहब, साबिक सदर, साबिक वजीर आजम मियां नवाज शरीफ साहब और सरदार अख्तर मैंगल साहब जो है वो मौजूद हैं। ANP से भी मियां इफ्तिखार साहब इसमें हैं और जाहिर है कि 11 जमातों का ये इजलास है जिसमें कि ये फैसला किया जा रहा है कि आइंदा का लाए अमल क्या होगा। अपोजिशन जो अब तक जराए के मुताबिक खबरें आ रही हैं वो इस बात के ऊपर तमाम ऑप्शंस पे गौर कर रही है और हमारी इत्तलात ये हैं कि इस बात के ऊपर गौर किया गया है कि लॉन्ग मार्च जो है वो किया जाए और इसके बाद इस्तीफों के ऑप्शन पे भी बात की जाए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी थोड़ी सी रिलक्टेंट रही और उन्होंने कहा भी इसके ऊपर जो जराए बता रहे हैं कि सिंध असेंबली से इस्तीफे जो है वो ना दिए जाएं और आखिरी ऑप्शन जो है वो कौमी असेंबली से इस्तीफों का रखा जाए जब लॉन्ग मार्च आ जाए और जब प्रेशर माउंट हो जाए हुकूमत के ऊपर इंतखाबात के हवाले से भी और इस्तीफों के हवाले से भी। कितना आसान है ये काम। दूसरी तरफ वजीर आजम जो है इसके साथ साथ मौलाना फजलुर रहमान ने एक तजवीज पेश की है जेल भरो तहरीक की। उन्होंने कहा है कि जेलें भर दी जाएं और गिरफ्तारियां पेश कर दी जाएं ताकि इस तहरीक के अंदर जो है वो जान पड़े। 13 दिसंबर को जो लाहौर में जलसा है उसके ऊपर भी बात हुई है और ये कहा गया है कि पूरी तरह से अपना जो फोर्स है वो इस्तेमाल किया जाएगा। राना सनाउल्लाह को भी आपने कहते हुए सुना कि उन्होंने कहा कि अगर जलसे से रोका गया तो इस सूरत में हुजूम का रुख किसी और तरफ होगा। वो कौन सी तरफ होगी इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। लेकिन इसके साथ साथ वजीर आजम पाकिस्तान ने अब से थोड़ी देर पहले एडिटर्स के साथ मुलाकात की है और प्राइम मिनिस्टर ने उनसे ये कहा है कि हम जलसा नहीं रोकेंगे, लेकिन उसके साथ साथ ये भी कहा है कि जो भी कानून को हाथ में लेने की कोशिश करेगा उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। वजीर आजम ने यह भी कहा है कि अगर अपोजिशन इस्तीफे देती है तो इंतखाबात करा दिए जाएंगे आम यानी जो खाली रिश्तें होंगी उसके ऊपर और फौरी तौर पर इस्तीफे भी मंजूर किए जाएंगे। सवाल यह है कि क्या ये मुमकिन होगा कि इतनी बड़ी तादाद में आप इलेक्शंस करा सके, जबकि इस वक्त जो अगर आप देखें जो आम नशिस्तें हैं जिन पे आम इंतखाबात के जरिए जो अपोजिशन के लोग मुंतखब होकर आए वो 125 के करीब नशिस्तें बनती हैं जिसमें नून लीग के 65 अराकीन हैं जो अपनी जो जनरल सीटें वो जीत के आए हैं। पीपल्स पार्टी की 44 हैं, MMA की 12 हैं, BNP मैंगल की 3 है और ANP की 1 है और अगर इसमें अली वजीर और मोहसिन दावर भी शामिल हो जाते हैं तो ये 127 के करीब नशिस्तें बनती हैं और रिजर्व सीट्स जो है वो अलग होंगी। तो क्या इतनी बड़ी तादाद में इतना बड़ा इंतखाब जो है वो करवाना मुमकिन होगा हुकूमत के लिए? कोई आईनी बहरान नहीं पैदा हो जाएगा? इसके ऊपर हम बात करेंगे आज के इस प्रोग्राम में कि क्या क्या ऑप्शंस हो सकते हैं और किस तरह से ये मामलात आगे बढ़ सकते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब अली नवाज अवान साहब जो कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के जाने माने नौजवान रुकने कौमी असम्बली हैं इस्लामाबाद से, फेडरल कैपिटल से। बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब हसन मुर्तजा साहब जो कि पार्लिमानी लीडर भी हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के और आप इनको सुनते रहते हैं पंजाबी में खास करके इनकी शोरा आफाक तकरीरें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रुकने असेंबली के तौर पे। बहुत बहुत शुक्रिया हसन साहब। हमें जनाब आबिद शेर अली साहब भी ज्वाइन करेंगे जो कि लंदन में इस वक्त मौजूद हैं और अब से थोड़ी देर पहले PDM के इजलास में भी शरीक थे। तो पहले तो मेरा ख्याल है कि आबिद शेर अली साहब के पास जाते हैं क्योंकि PDM के इजलास से उठ के वही आए हैं तो जरा खबरें भी उनसे सुन लें। चौधरी साहब क्या खबरें आपके पास? अपोजिशन इस्तीफे देगी, अपोजिशन पहले लॉन्ग मार्च करेगी, जेल भरो तहरीक होगी, क्या होगा? शुक्रिया आसमा बहन। ये अभी थोड़ी देर में PDM के लीडरान प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे तो वो उसी में आलो वाल बताएंगे सारा। तो बेहतर है कि अभी चंद मिनट रुक जाएं तो वो सारी जो भी कार्रवाई है तो वो PDM की लीडरशिप अभी चंद मिनट के बाद वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। अच्छा, वैसे माहौल क्या था? सुना है कि बड़े कोई आपस में मजाक वगैरह भी एक्सचेंज हुआ है। PDM की क़यादत बड़ी कॉन्फिडेंट भी है कि हुकूमत रुखसत हो जाएगी। इतना यकीन कैसे है अपोजिशन जमातों को? देखिए आसमा बहन, जो ये डरी हुई हुकूमत है जो इस वक्त जो मीनारे पाकिस्तान में उनकी हालत ज़ार अफशा हुई है कि उन्होंने पानी छोड़ दिया है हमारे जलसे के डर से, तो कभी ऐसे भी तहरीकें रुकती हैं कि ये नलायक अपनी न कारकर्दगी बेहतर कर सके। 2.5 साल इनको अदारों ने भी इनको पूरा सपोर्ट किया, अदालतों ने भी इनके काम में मुदाखलत नहीं की
اور تمام تر سہولیات ہونے کے باوجود انہوں نے پاکستان کی قوم کو اب وینٹیلیٹر پہ ڈال دیا ہے، پاکستان کی اکانومی کو، پاکستان کی غریب عوام کو، سب کو وینٹیلیٹر پہ ڈال دیا ہے. تو یہ ہمارا بالکل آپ کو ڈے ون سے یاد ہوگا جو شہباز شریف صاحب نے بھی آن دا فلور آف دا ہاؤس چارٹر آف اکانومی پیش کیا تھا ان کو. تو 2.5 سال انہوں نے بس یہی کیا جی نواز شریف کو پکڑ لو، شہباز شریف کو پکڑ لو، حمزہ شہباز کو پکڑ لو، شاہد خاقان عباسی پہ کیس کر دو، فلان پہ نارکوٹکس کا کیس ڈال دو، فلان پہ یہ کر دو، اس جیل میں سے اس کا اے سی اتروا دو. ان کے علاوہ انہوں نے کیا کیا ہے؟ جھوٹ بولنے کے علاوہ مجھے بتائیں کہ لیکن صاحب حکومت کے پاس مینڈیٹ تو 5 سال کا تھا نا، اس کو مینڈیٹ تو پورا کرنا دینا چاہیے نا سر. میری بہن یہ آسما بہن یہ مینڈیٹ پاکستان کی عوام نے دیا تو پاکستان کی عوام اس طرح نکلتی پائے سلیکشن کے ذریعے آئے، جس طرح ریگڈ الیکشن ہوئے، یہ ساری پاکستان کو پتا ہے. یہ کس قسم کا مینڈیٹ ہے کہ آپ اگلے دن جا کے ہر بندے کو روا دیں؟ میری کانسٹیٹوئنسی میں ریگنگ ہوئی، ٹھیک ٹھاک ہوئی، کس کو نہیں پتا؟ 60,000 بندہ ووٹ سے جیت کے اگلے دن 900 ووٹ سے ہار جائے اور اس کے 10,000 ڈبل اسٹیمپ ووٹ نکلے. تو بہرحال یہ اب ہمارا رائٹ بنتا ہے کہ ہم اپنا احتجاج کروائیں. تو پرائم منسٹر نے کہا ان کو کوئی پرابلم نہیں ہے. ایک سیکنڈ آسما بہن، ایک سیکنڈ. یہ دیکھیں آپ نے دھرنے بھی کور کیے، آپ نے ان کا جھوٹ بھی 24 گھنٹے پاکستان کی عوام کو سنایا. تو اب یہ قدغنے ہیں جو پانی چھوڑا جا رہا ہے، جو یہ تو اس وقت قبریں کھودتے تھے پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے. تو اپوزیشن کا ایک جلسہ ان سے برداشت نہیں ہوتا. کبھی ملتان میں لاٹھی چارج کرتے ہیں. یہ مریم بی بی نے کل جو ریلی نکالی ہے لاہور میں، یہ اس کی وجہ سے حکومت گیلی ہو چکی ہے کہ جو یہ اس طرح کے چھوٹے ہتھ کنڈے کر کے آتی ہیں. اچھا بالکل. اچھا یہ اب ظاہر ہے کہ 13 دسمبر کا جلسہ ایک بہت بڑا، ایک تو پی ٹی آئی کا جلسہ ہوا تھا مینار پاکستان پہ، وہ آپ کر سکیں گے نہیں، یہ کہ امپورٹنٹ یہ سوال ہے. لیکن حسن مرتضیٰ صاحب، آپ کو لگتا ہے کہ اتنا بڑا جلسہ ہوگا؟ کیونکہ یہ آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ریفرینڈم ہے، اور پھر کل قاہرہ صاحب نے کہا کہ جھنڈا، ہر ہاتھ میں جھنڈا ہوگا اور اس میں ڈنڈا ہوگا. تو اس کا مطلب کیا ہے سر؟ آپ کس طرف ان معاملات کو لے کے جائیں گے اگر روکا گیا تو؟ آپ نے میرے سے سوال کیا. جی آپ سے آواز بہت کم تھی. تصادم ہوگا، جھنڈا اور ڈنڈے کی بات کی تھی کل قاہرہ صاحب نے. دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی تو آسما کبھی بھی تصادم پہ یقین نہیں رکھتی اور نہ ہی ہم تصادم چاہتے ہیں. اور جھنڈا مکمل ہی ڈنڈے کے ساتھ ہوتا ہے. انہوں نے کوئی غلط بھی نہیں کہا. اگر ڈنڈا نہ ہو تو پھر جھنڈا کیسے ہوگا؟ تو ڈنڈا تو اس لیے ہے، باقی آپ اس کو کسی اور ڈنڈے سے تشبیہ دے رہی ہیں تو وہ ہمارا اس پہ یقین نہیں ہے جی. ہم تو امن کی سیاست کرتے ہیں، نظریات کی سیاست کرتے ہیں. نہ کبھی امپائر کی انگلی کی طرف دیکھا ہے، نہ ہی کبھی ڈنڈے کا استعمال کیا ہے، اور نہ ہی ہم کرنا چاہتے ہیں. تو پھر رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں، سوری آپ کی بات کاٹ رہی ہوں، رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں کہ اگر ہمیں روکا گیا تو ہمارا رخ کسی اور طرف ہوگا. وہ کسی اور طرف کون سی جگہ ہے حسن مرتضیٰ صاحب؟ اور اگر جس جگہ وہ جانے کی بات کر رہے ہیں اگر وہاں چلے گئے تو پھر تو معاملات خراب ہو جائیں گے. دیکھیں حکومت جو ہے وہ اس تحریک کو پرتشدد بنانا چاہتی ہے. حکومت نے ایسے اقدامات کیے ہیں جس کی وجہ سے انہیں بھی یہ کہنا پڑا ہوگا کہ ہمارا رخ اور طرف موڑا جا رہا ہے. لوگ جو ہے وہ تنگ ہیں، خود سے سڑکوں پہ آنے کے لیے تیار ہے. اور جہاں تک ابھی آپ کہہ رہی تھیں کہ وزیر اعظم صاحب نے کہا ہے کہ ہم انہیں روکیں گے نہیں، لیکن قانون کو کوئی ہاتھ میں لے گا تو ہم ان کے خلاف قانونی کارروائی کریں گے. تو ابھی تک تو کسی نے قانون کو ہاتھ میں بھی نہیں لیا، اور لاہور کے اندر اور دیگر شہروں کے اندر ایف آئی آرز ہو رہی ہیں جس میں لوگوں کو نامزد ملزم بنایا جا رہا ہے اور ٹھہرایا جا رہا ہے. تو وہ خود چاہتے ہیں کہ یہ تشدد کی طرف جائے اور ہم اس کو پرتشدد تحریک بنا دیں. لیکن اپوزیشن یہ نہیں چاہتی کہ ہم اس کو پرتشدد بنائیں. ہم تو پرامن طریقے سے انتقال اقتدار چاہتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ کٹ پتلی نہیں بلکہ جو عوامی رائے ہے اس کا احترام کیا جائے. اور اب پاکستان اس چیز کا متحمل نہیں ہو سکتا کہ یہاں پر سلیکٹڈ آتے رہیں، یہاں پر عوام کی رائے کو، عوام کے ووٹ کو جو ہے وہ نظر انداز کر کے اپنی من مرضی کے بندے لائے جائیں. ہم تو اس کے خلاف جا رہے ہیں. کوئی ہمارا کسی جگہ پر بھی اچھا آج آپ
کہا جیسے وزیر اعظم نے کہا ہمیں تو نہیں روک رہے کہ جلسہ نہ کریں، لیکن کرسیوں والوں کو کہہ رہے ہیں کہ اگر تم نے کرسیاں دے دی تو تمہارے خلاف FIR ہوگی، تمہاری دکان سیل ہوگی۔ خانچے والے کو کہہ رہے ہیں کہ اگر تم نے وہاں ریڑی لگائی تو تمہارا بندوبست کر لیں گے، ٹینٹ والے کو مجبور کر رہے ہیں، لاؤڈ سپیکر والے کو کر رہے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں جلسہ روکنے کے لیے ہی ہیں نا۔ اچھا، اور کرونا کی آڑ میں کر رہے ہیں، کبھی کرونا کو ملتان لے کر چلے جاتے ہیں، جب جلسہ لاہور ہوتا ہے تو کرونا سر کرونا ہے تو صحیح نا، یہ تو ایک ریالٹی ہے۔ بہرحال علی نواز اعوان صاحب جو بھی حسن مرتضیٰ صاحب، ہاں جی، سے کوئی بھی انکار نہیں ہے، کرونا کی حقیقت سے کون انکار کر رہا ہے، لیکن ہم کہتے ہیں کہ PDM کے جلسوں سے کرونا صرف پھیلتا ہے، حکومتی جلسوں سے نہیں پھیلتا۔ عدالتیں کھلی ہوئی ہیں، وہاں پہ کرونا نہیں پھیلتا۔ اچھا ٹھیک ہے، آپ کے بازار اور مارکیٹ سارے کھلے ہوئے ہیں، وہاں پہ کرونا نہیں پھیلتا۔ اچھا حسن صاحب ذرا سنیے گا، کیونکہ پرائم منسٹر نے یہ کہا ہے کہ ہم جو ہے وہ روکیں گے نہیں، لیکن ساتھ ہی DJ بٹ کی بھی سختی آنی ہے کیونکہ وہ آج کل PMLN کے ساتھ سسٹم سارا وہ لگا رہے ہیں، اور دوسری طرف یہ ہے کہ انہوں نے کہا جی کرسیوں والوں کو، ٹینٹ والوں کو بھی کیوں نہیں آپ وہ کرنے دیتے جو آپ سب لوگوں نے خود کیا ہے۔ اچھا بیٹا DJ بٹ کی تو قسمت دکھ رہا ہے، جو ہمارے ساتھ اس میں بھی اندر ہوا تھا، اس میں نون لیگ کا دور تھا، یہ بھول جاتے ہیں۔ اچھا میں یہ بات نہیں، دیکھیں بات دراصل دیکھیں آپ نے تجزیہ کرنا کیا، تجزیہ یہ کرنا ہے کہ PDM چاہتی کیا ہے اور PDM کیوں اتنی ناراض ہے یا کیوں روڈ کے اوپر ہے، اور حالات ایکچولی ہیں کیا، اور ان کو یہ کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے۔ سمپل آ جائے، آپ انٹرنیشنلی دیکھ لیں، اگر ہم اکانومی کی بات کرتے ہیں کہ انٹرنیشنلی انگلینڈ ایک ڈیولپ ملک ہے، آپ کو پتا، اس کی جو اکانومی ہے اس وقت 19% منفی پہ چل رہی، کانٹریکٹ ہوئی ہے۔ انڈیا آپ کا نیبرنگ کنٹری ہے، جب اس وقت یہ کہتے ہیں کہ 5.2 5.8 گروتھ تھی، اس وقت انڈیا کی 8% گروتھ تھی، 7.8% گروتھ تھی۔ اس وقت ان کی -10% گروتھ چل رہی، منفی 10% گروتھ چل رہی۔ جرمنی جو ریسیشن میں سے نکل گیا تھا، جو ریسیشن ورلڈ ریسیشن آیا تھا، جرمنی اس پہ افیکٹ نہیں ہوا تھا، اس دفعہ -8% ان کی اکانومی ہو گئی۔ تو اکانومی ہے، اس کو اس طرح تجزیہ کر لیتے ہیں کہ اس وقت جب پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ آئی اور جس حالات میں ہمیں گورنمنٹ ملی، کیا اس سے پاکستان 2 سال میں ان کرائسس سے باہر آیا کہ نہیں آیا؟ اپوزیشن کے پاس یہ بات ہونی چاہیے۔ وہ بالکل وہ بحث اور چلی جائے گی اکانومی کے اوپر۔ میں اکانومی کی بات نہیں کر رہا، میں آپ کو کہہ رہا ہوں تجزیہ کرنا کہتے ہیں، یہ ایک نارمل شو تو نہیں کر رہے نا، میں کہہ رہا ہوں تجزیہ کرنا کیا کہ کیوں، وائی، واٹ از دا ریزن۔ آپ لوگوں کے لیے نکل رہے ہیں، لوگوں کی زندگی مشکل میں ہے، سمجھ آتی ہے نا بات۔ جس حالات میں آپ دیکھے گئے تھے اور آپ نے کہا تھا 5.8% گروتھ کر رہی ہے، اور آپ کے اسحاق ڈار، مفتاح اسماعیل جیسی آپ کی گورنمنٹ ختم ہوئی تھی، وہ اپنے ان کے ویلاگز یا جو بھی آپ اسے کہتے ہیں جو ان کے آ رہے تھے اس وقت، کہ آپ کو IMF کے پاس جانا پڑے گا۔ اور کیوں جانا پڑے گا؟ کیونکہ آپ کی فائنینشیل ریزروز نہیں تھے۔ آج پرائم منسٹر نے کہا کہ غلطی ہوئی کہ ہم 6 مہینے لیٹ گئے، اور اس غلطی کی سزا جو ہے پاکستان بھگت رہا ہے۔ ہمیں 5 سال بھگتی سر، ہم نے تو نون لیگ کے دور میں کہ ہمیں جانا تھا نا، تو پیپلز پارٹی کو بھی جانا کی گروتھ تھی۔ اگر 5.8% گروتھ تھی تو کس چیز کی گروتھ تھی؟ پھر ہم خسارے میں کیوں تھے؟ ہمیں $20 ارب کیوں دینا تھا دنیا کو، اور ہمارے پاس $20 ارب نہیں تھے؟ وہ کس طرح کی گروتھ ہے؟ وہ کنزمپشن بیسڈ اکانومی تھی۔ تو اس سے آگے نکل آتے ہیں۔ انہوں نے خائف، ہم بالکل خائف نہیں، ہماری فورن پالیسی، ہماری فائنینشیل پالیسی، ہم جس وقت اس ٹریک پہ ہیں، جس طرح ہم نے کووڈ کا مقابلہ کیا، انٹرنیشنلی سراہا جا رہا ہے۔ 25 نومبر کو پاکستان ڈے WHO میں منایا گیا، تو ہم تو کہہ رہے ہیں وہ اسلام آباد آنا چاہتے ہیں۔ دو چیزیں آسمان، 2 چیزیں دیکھیں، آپ نے خود کورونا کی بات کی شروع ہونے سے پہلے، اور ہم کیا کہہ رہے ہیں، ہم کیا کہہ رہے ہیں کہ عقل کے ناخن ہیں۔ یہ وہی اپوزیشن ہے جو شروع فرسٹ ویو میں کہہ رہی تھی کہ عمران خان اشرفیہ کی سیاست کر رہا ہے، عمران خان کو غریب کا درد نہیں ہے، عمران خان غریب کو مار دے گا، پورا لاک ڈاؤن ہونا چاہیے۔ ہم نے اس کو پراپر پالیسی بنائی، دنیا نے اپریشیٹ کیا، پاکستان باہر آ گیا۔ آج ہم کہہ رہے ہیں ہم نے اسی پالیسی پہ عمل درآمد کرنا ہے، ہم نے سمارٹ لاک ڈاؤنز کرنے ہیں، لوگوں کو شعور دینا ہے، اور ایز اے ہول پاکستانی چھوڑ دیں اپوزیشن، چھوڑ دیں۔ اس وقت حیدرآباد میں سب سے زیادہ ریشو ہے اور وہاں پہ کوئی جلسہ نہیں ہوا، پنڈی میں سب سے زیادہ ہے، اس کے بعد اس کے اندر کوئی جلسہ نہیں ہوا۔ بہرحال یہ لاجک نہیں ہے، آپ کی بات درست ہے، یہ لاجک نہیں، مگر اس کے باوجود اپوزیشن اس کو یہ بڑی دیکھیں، بڑا وہ خان صاحب کہتے ہیں جو فیصلہ آباد یا لاہور جلسہ کرتے ہیں متھے رنگ، اسی طرح ایک آپ نے عابد شیر علی صاحب کو بلایا ہوا ہے اور ان سے پوچھے واپس آئیں، رانا ثناء اللہ سے نہ ڈریں، واپس آئیں، جب سے آپ کی ہارے ہوئے انگلینڈ بیٹھے ہوئے ہیں، آ کے پوچھے تو چلیں کہ فیصلہ آباد کتنا خوش ہے، مولانا نے پریس کانفرنس کتنا خوش ہے، مولانا نے پریس کانفرنس کا آغاز کیا، لیکن عابد شیر علی صاحب یہ ذاتی وضاحت کا پوائنٹ ہے، اس پہ ذرا کر دیجئے کہ اس وقت پرائم منسٹر یہ بھی کہتے ہیں کہ وہاں پہ لوموں کے اوپر لوگ نہیں مل رہے کام کرنے کے لیے، مزدور نہیں ہے موجود۔
ڈھونڈ. آسما بہن مجھے نہیں سمجھ آتی میرے بھائی کو مجھ سے کیا مسئلہ ہے, میری تلاش کیوں کر رہا ہے, میرے پہ کوئی FIR ہے, میں نے کوئی پیسے کھائے ہیں جیسے علیمہ خان زکات کے پیسے کھا کے بھاگ گئی ہے, میں نے کوئی جہانگیر ترین کی طرح چینی پہ ڈاکہ مارا ہے, میں نے کوئی خسرو بختیار کی طرح آٹا چوری کیا ہے, کسی جہاں بنی گالا تھانے میں میرے خلاف کوئی FIR رجسٹر ہے. عمران خان بھی روتا ہے میرے پہ کہ جی عابد شیرڈی کدھر ہے, عابد شیرڈی کدھر ہے, کیا عابد شیرڈی کی وجہ سے اکانومی کا بیڑا گرک ہو گیا, کیا عابد شیرڈی کی وجہ سے 30 روپے کلو والا آٹا 70 روپے کا ہو گیا, کیا عابد شیرڈی کی وجہ سے 40-45 روپے کلو والی چینی 110 روپے کی چلے گی, کیا عابد شیرڈی کی وجہ سے جو بجلی ہم ٹھیک کر کے گئے تھے ان کے دور میں 300 گنا مہنگی ہوگی, کیا میری وجہ سے ندیم بابر نے 122 ارب روپے کا LNG پہ ٹیکہ لگا کے اپنے جو آئل بیسڈ مہنگے پاور پلانٹ ہے وہ جلا دیے, کیا میری وجہ سے BRT کی جو جنازہ پڑا ہوا پشاور میں اربوں روپے کا گھپلا ہو گیا, کیا میری وجہ سے جو انہوں نے ڈاکہ مارا بلین ٹی پہ, کیا وہ میری وجہ سے؟ چور تو چکے یہ خود ہیں. باقی یہ دیکھیں کہ یہ اپنی وضاحتیں دیتے نہیں ہے کہ انہوں نے قوم کے لیے کیا کیا ہے. پاور لوم انڈسٹری کے جا کے لوگوں کے پاس بجلی کے بل دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں. اچھا چلے میں اس کے جواب لے لوں. مولانا یہ کہہ رہے ہیں کہ لاہور میں جلسہ ہوگا 13 دسمبر کو اور مینار پاکستان پر ہی ہوگا. علی نواز افغان صاحب جی بالکل, ہم تو اس کو کہہ رہے ہیں جی آپ جلسہ کرنا چاہتے ہیں بالکل کریں, ہم تو کوئی کنٹینر کچھ نہیں لگیں گے. مجھے وہ یاد آ گیا عابد شیر علی کی باتیں سن کے نا, وہ آپ کو یاد ہو رہا مشرف کے دور میں تحریک چلی میرے تو کچھ لڑکے آگے اور وہ ان کو ڈنڈے شنڈے پڑے نا, تو وہ آگے کہتے ہیں کہ آپ ڈنڈے ماریں گے تو انقلاب کیسے لے کے آئیں گے. او بھائی نکلنا پڑتا ہے, باہر آنا پڑتا ہے, انگلینڈ بیک انقلاب نہیں آتا, آپ کو ساتھ آنا پڑے گا نا. اور ہاں میں بالکل نہیں کہہ رہا کہ 203 اسٹیٹ اینٹیز ہیں آسما ماشاءاللہ, جس کی SNGPL اور SSGPL کی بات کی, پیپلز پارٹی سے ایک ادارہ بچا تھا ماشاءاللہ, یہ اس وقت منسٹر تھے, 157 ارب روپے کے نقصان پہ چھوڑ کے کچھ کیا نہیں بھائی نے میرے, کوئی ڈاکہ نہیں مارا, کوئی چوری نہیں کی, اور بھائی نہیں کی تو پاکستان آ جاؤ نا. اور جس طرح انگلینڈ بیٹھ کے اگر آپ کو یہ آج بھی یہ لگ رہا ہے کہ 110 روپے آدمی ہے کہ 110 روپے کی چینی تھا مارکیٹ جا کے پتہ ہی کوئی نہیں ہے, بتا دیا کرے شور سے بیٹھے ہوئے نا چینی کتنے کی ہو گئی ہے. اصل چیز یہ ہے کہ ہم تو کہہ رہے ہیں ہمارے ڈر کی وجہ سے گورنمنٹ کی وجہ کی بات ہی نہیں ہے, رانا ثناءاللہ کے ڈر سے نہیں آ رہے. اصل میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں, میں تو یہی کہ گورنمنٹ مجھے کرے گی, سب کے نام ECL میں پڑھیں گے, فکر نہ کریں. آپ کا تو نہیں ہے, واپس آ جائے نا. اچھا میں آپ کا تو نہیں ہے, آپ نے لکھوا کے گئے ہوئے اور بھائی حکومت کرنے کے لیے پاکستان اور لندن میں آئے نا, ڈنڈے کھائے ذرا ادھر آ کے, وہ آ جائے اچھا میں بریک لے لوں, پھر عابد شیر علی صاحب آپ کے پاس بھی آتی ہوں اور حسن مرتضیٰ صاحب کے پاس بھی. ابھی مولانا نے بڑی ایک اہم پریس کانفرنس کا آغاز کر دیا جس میں وہ کہہ رہے ہیں 13 دسمبر کو ہم لاہور پہ ہی جلسہ کریں گے, اس کے علاوہ کہیں اور نہیں کریں گے. تصادم کی طرف چیزیں بڑھ سکتی ہیں. بریک کے بعد بات کریں گے, میں ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ابھی مولانا نے پریس کانفرنس کی ہے جس میں انہوں نے 31 دسمبر تک تمام PDM کے اراکین کو یہ کہا ہے کہ وہ استعفے اپنے جمع کروا دیں, جو کہ آج فیصلہ ہوا ہے, اور یہ کہا ہے کہ حکومت کے لیے آخری کیل ثابت ہوگا 13 دسمبر کا جلسہ. حسن مرتضیٰ صاحب, کیا استعفے اگر ہو جاتے ہیں, یا پہلے آپ کے خیال میں لانگ مارچ ہوگا, استعفے بعد میں ہوں گے, جمع ہو جائیں گے مولانا کے پاس اور اس کے بعد اناؤنس کر سکتے ہیں؟ کیونکہ پیپلز پارٹی کی ریزرویشنز ہیں کہ پہلے لانگ مارچ کیا جائے اور اس کے بعد اتنا پریشر ماؤنٹ ہو کہ آپ استعفے ہوں تاکہ وہ کارگر ثابت ہو. دیکھیں آسما, میں نے تو وہ پریس کانفرنس بھی نہیں سنی, میں تو ایک TV پروگرام میں تھا اور اب آپ کے ساتھ ہوں. تو ابھی ہوئی ہے پریس کانفرنس, ابھی میں نے آپ کو جو بتایا 3-4 جملے کہے مولانا نے. جی تو وہ ابھی پتہ چلے گا, پھر اس پہ بات بھی کریں گے. جہاں تک تعلق ہے استعفوں کا, تو PDM اگر فیصلہ کرے گی تو ہم ضرور دیں گے. پیپلز پارٹی کا اس میں جو بھی موقف ہو, ہمیں موقف سامنے رکھنے کا تو پورا حق ہے. اور یہ PDM کا اندرونی معاملہ ہے کہ وہ استعفے پہلے دیتے ہیں یا بعد میں دیتے ہیں, کون سا وقت مناسب ہے استعفوں کے لیے,
कौन सा वक्त नहीं मुनासिब इस्तीफों के लिए। तो ये फैसला तो पीडीएम की क्यादत ने करना है, और अगर उन्होंने दिसंबर का कहा है तो वो यकीनन दूसरी क्यादत को भी उस पे ऑन बोर्ड उन्होंने लिया होगा, बल्कि वही सारे मौजूद थे, कोई ना कोई फैसला हुआ होगा, वो तो उसके मुताबिक हो जाएगा। एक और भी सवाल इससे पहले कि मैं आबिद शेर अली साहब के पे जाऊं, क्या आप इतना प्रेशर बढ़ा देंगे जो कि हुकूमत घर जाती बने? मतलब कैसे होगा ये सारा कुछ, क्योंकि पीटीआई ने भी बड़ा प्रेशर बनाया था, लेकिन हुकूमत तो घर नहीं गई थी। नहीं, पीटीआई का दरअसल जो प्रॉब्लम था, पीटीआई खुद से गई हुई नहीं थी। वो तो खुद मानते थे कि हम एम्पायर की उंगली के मुंतजिर है कि अभी उंगली उठेगी और सारा कुछ हो जाएगा। ये एक अवामी तहरीक है जी, इस पे ना कोई उंगली है, ना कोई हाथ है, ना कोई छतरी है, ना कोई छांव है। ये सियासी फैसले हैं, जमहूरी फैसले हैं, जमहूरी कुव्वतें जो है वो इकट्ठी हैं और वो चल रही हैं। तो इसमें और उस तहरीक में ये सबसे बड़ा फर्क है। दूसरा, आपने देखा होगा कि कोई भी जाने वाला आदमी, जितनी भी हुकूमतें रुखसत हुई हैं पाकिस्तान के अंदर, जफरुल्लाह खान जमाली साहब की हुकूमत जब गई थी तो वो रात को कह रहे थे टीवी के ऊपर कि मेरी हुकूमत को कोई खतरा नहीं, मैं बिल्कुल ठीक ठाक चल रहा हूं और मेरी हुकूमत बड़ी मजबूत है। सुबह वो नहीं थे। ठीक। और इसी तरह मुशर्रफ को भी आपने देखा होगा, उससे बड़ा डिक्टेटर तो कोई नहीं होना। उसने मुक्के लहरा लहरा के कहा था कि ये है और वो है और फलां है। मैंने पंजाब असेंबली में खुद देखा था कि उसमें बड़े जोश के साथ परवेज इलाही साहब तकरीर करते हुए कह रहे थे कि मुझे 7 दफा भी 70 दफा भी मौका मिला तो मैं इलेक्टेड वर्दी में इलेक्ट करूंगा बिल्कुल। ये बात कहाँ है आज वो? अच्छा, आबिद शेर अली साहब, मेरी यार सुन लेना, ये वही लोग बातें करते हैं जो अंदर से खोखले हो चुके होते हैं, कमजोर हो चुके होते हैं, हिल चुके होते हैं। ठीक। वो ये बातें करते हैं और दिल को तसल्लियां देते हैं कि हम मजबूत हैं, हमें क्या खतरा है, कुछ भी नहीं पता लगता। अच्छा, ये अल्लाह की लाठी आज बिल्कुल आबिद शेर अली साहब, आज मरियम नवाज साहिबा के बारे में सोहेल वड़ाइच साहब ने अपने कॉलम में लिखा है कि उनके खिलाफ भी कोई साजिश की जा रही है, उनकी जान को खतरा है। अगर खुदा न खास्ता इस तरह की कोई सिचुएशन, अल्लाह ना करे कि पाकिस्तान में कभी भी कोई ऐसा किसी के साथ भी हादसा हो, लेकिन तसादुम की तरफ अगर चीजें बढ़ेंगी तो इससे फायदा किसको होगा? तीसरी कुव्वत को नहीं? देखें आसमा बहन, मेरी भी नजर से सोहेल वड़ाइच साहब का आज कॉलम गुजरा है। ये बड़ी इस तरह की साजिशें बीबी के खिलाफ भी होती रही, मियां साहब के खिलाफ भी होती रही। तो ये अल्लाह ताला ना करे, अल्लाह ताला इस तरह की बात भी ज़हन में ना लाए। तो ये कौम के लिए फिर हर किस्म का रिस्क लीडरान अपनी जान हथेली पर रखकर निकलते हैं सफर पर, जो सियासी सफर है पाकिस्तान की कौम के लिए एक जदोजहद है जी। तो फिर इसके लिए हर चीज के लिए ज़हनी तौर पर तैयार रहना पड़ता है। और हम तो देखें आइन की बहाली और सुप्रीमेसी की बात कर रहे हैं, और जो इलेक्शन में रिगिंग होती है हम उसके खात्मे की बात कर रहे हैं, वोट की एक इज्जत की बात कर रहे हैं। उसके अलावा देखें, जब आप सियासी इदारों को, सियासी लोगों को एक झूठे मुकदमात के अंदर जज अरशद मलिक के जरिए फैसले करवाएंगे, जैसे साकिब निसार की जो व्हाट्सएप कॉल के जरिए आप नवाज शरीफ साहब के खिलाफ घेरा तंग कराएंगे, तो इस तरह गाड़ियां नहीं चलती। ये हर दौर में फातिमा जिन्ना से लेकर लियाकत अली खान से लेकर ये ऑनवर्ड बेनजीर भुट्टो तक, उसके बाद नवाज शरीफ तक, तो ये सिलसिला चलता रहा। और अच्छा। ये चीजें आसमा अब किसी न किसी पार या पार होनी है, ये मैं आपको बता दूं। अब बहुत एक मजाक हो गया है जमहूरी इदारों के साथ, बड़ी तस्दील हो गई है रबड़ स्टैम्प पार्लियामेंट के साथ कि आपने पार्लियामेंट को एक जगनसाई अच्छा, मौका तो इसका मतलब है ये आर और पार अली नवाज साहब जो कि भी चौधरी साहब कह रहे हैं कि आर या पार अब होना है, या तो आपने सिविलियन बालादस्ती को कबूल करना है या फिर नहीं करना। तो फिर तसादुम की तरफ गई तो हुकूमत को खतरा तो हो सकता है। हसन मुर्तजा साहब ने जो बात की थी, देखें आपने कंपैरिजन ड्रॉ करना है। हम निकले थे, हमारी तहरीक थी 4 हल्के खोल दो। अगर आप खोल देते, हमने इसके लिए कोर्ट्स गए, हमने जितने
जितनी भी उस पर लॉ में हमारे पास गुंजाइश थी हमने पूरी की। उसके बाद जब तक नहीं खोला हम लोग वहां आए, उसके बाद कमीशन बना और कमीशन ने जो फैसला किया हमने उसको कबूल किया। हम तो इसलिए नहीं निकले थे, हम तो कहते रिफॉर्म्स हो, और जो आज ये बात करें उस वक्त ये हमारी बात मान जाते तो इस तरह का एक इलेक्टोरल सिस्टम बन जाता जिसपे कोई उंगली नहीं उठा सकता था, पर इन्होंने नहीं किया। अब इनका आप तज्जिया कर लें, आप मुझे बताएं पॉइंट क्या है? सिर्फ पॉइंट क्यों नहीं कर लें? सिर्फ और सिर्फ एक चीज है, मुफाद, सिर्फ अपनी चोरी छुपाना। मुझे एक बात बताएं, फैटफ के बिल के ऊपर अभी आपने मिफ्ता ने जो बात की है, मिफ्ता ने जो वसीम बदामी के शो पे बात की, क्या बात की है उसने कहा कि फैटफ के ऊपर हमने जो नैब के 34 उसमें तरमीम दी थी, सिर्फ एक आदमी था जिसने इसको इनकार किया, उसने कहा कि मैं ये नहीं मानूंगा। तो एनआरओ थी ना, व्हाट दे वांट एनआरओ, नथिंग एल्स। देखिए मुल्क में पहली दफा इस तरह की गवर्नमेंट आई है, 13 दिसंबर के बाद पहली दफा इस तरह की गवर्नमेंट आई है, इस तरह की प्राइम मिनिस्टर आया है जो एक तहरीक चला के आया, 22 साल की स्ट्रगल के बाद आया। मियां साहब की क्या तहरीक है? ये वो लोग हैं जो पहले गवर्नमेंट में आए हैं, फिर इनकी पार्टीज बनी है। अभी फातिमा जिन्ना का नाम ले रहे थे, सबसे पहले तो खुर्रम दस्तगीर को पार्टी से निकालना चाहिए, इनको सबसे पहले किक आउट करना चाहिए फातिमा जिन्ना का, मुंह पे जबान पे नाम लाते हुए। उसके बाद बात कर रहे हैं कि हम लोग बहुत अच्छे, अयूब खान, जनरल जियाउल हक, मुशर्रफ से एनआरओ, काली पट्टियां बांध के आर ओ पार। अलमिया यही है कि ये तो कह रहा हूं। और अलमिया क्या चीजें ठीक करनी ना, एवोल्यूशन सिस्टम है। आप नकाइस होते हैं, गोरे को 400 साल हो गए आज भी नकाइस है, ठीक है, होते हैं, हर सिस्टम में होते हैं। आपको समझिए जो हम लोग अपना कोई हमारा कोई इवॉल्व हुआ सिस्टम नहीं है, हमने अडॉप्ट किया है, और अडॉप्ट किससे किया है? देखिए ना, इवेंचुअली बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, इवेंचुअली तो आप भी सुप्रीम कोर्ट गए थे ना जहां कमीशन बना था, तो आपको बातचीत ही करनी है, लेकिन प्राइम मिनिस्टर कहते हैं बातचीत नहीं, अपोजिशन भी कहती है हमने नहीं करनी। आपने रिमेंबर, इफ यू रिमेंबर, लास्ट पार्लियामेंट में प्राइम मिनिस्टर साहब आए, उन्होंने कहा सिर्फ एक पॉइंट जिसमें मैं बात नहीं कर रहा, बाकी हर चीज में मैं बात करने को तैयार हूं। अच्छा, मैं अब मैं ये एक छोटी सी ब्रेक का फिर टाइम आ गया, मैं फिर ब्रेक के बाद ही पूछूंगी कि अगर वो कहते हैं एनआरओ देना नहीं, ये कहते हैं 13 दिसंबर के बाद प्राइम मिनिस्टर ने एनआरओ लेना है, इससे क्या फायदा, किसको नुकसान कितना हो सकता है, और क्या सिस्टम को भी नुकसान हो सकता है? ब्रेक के बाद वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। आबिद शेर अली साहब, आर या पार कैसे होगा फाइनली, इसके ऊपर बात करनी है आपसे भी, और सबके पास एक 1.5 मिनट है सर। देखें आसमा बहन, ये जमहूरी हक है, जिस तरह हमारे साथ लोग हैं, और इंशाअल्लाह ताला ये तो एस्टेब्लिशमेंट की आरडीए हुकूमत कर रहे हैं, इनको कोई परवाह नहीं है। तो ये पाकिस्तान के लोगों की याहो पुकार है जो इनसे तंग है, इनकी पॉलिसियों से तंग है। 2.5 साल ये सिर्फ इल्जाम तराशी करते रहे, इल्जाम खान की तरह ये इल्जाम लगाते रहे, ना कोई कौम है ना सर है। तो ये जो हमारा तहरीक का सफर है, और इंशाअल्लाह ताला ये लाहौर में जो जलसा होने जा रहा है 13 को, उसके बाद जो हमारा एक लाहे अमल पीडीएम इंशाअल्लाह ताला अगला भी 1-2 दिनों में देगी, और उसके बाद हमारा इंशाअल्लाह ताला ये जो आखिरी मरहला होगा इस्लामाबाद की तरफ पड़ा हो, तो ये इंशाअल्लाह ताला हुकूमत के लिए ये आखिरी दिन होगा। और ये हमें हमारी जमहूरी जदोजहद से कोई रोकने की कोशिश करेगा। अब यही जिस जुबान में सवाल किया जाएगा, जिस जुबान में बात की जाएगी, उसी जुबान में जवाब भी दिया जाएगा, उसी जुबान में फिर उसका रिएक्शन भी आएगा। अच्छा हसन साहब, अब ये बात जो आबिद शेर अली साहब कह रहे, बिल्कुल वो कह रहे हैं कि ईंट का जवाब पत्थर से दिया जाएगा, तो इसका मतलब ये है कि हालात खराब होंगे, गिरफ्तारियां भी हो सकती हैं, फिर क्या होगा सर? आर या पार कैसे होगा? देखें आसमा, वो तो उन्होंने बड़ी वजाहत के साथ बताया है। मेरी गुजारिश ये है कि जैसे मेरे भाई नवाज अभी बता रहे थे कि हमारी 22 साल जद्दोजहद है, मेरा एक छोटा सा उनसे सवाल है कि उस 22 साल जद्दोजहद के कितने साथी आज उनके साथ असेंबली में बैठे हुए हैं? कोई भी नहीं है। वो ही सारे जो पिछली हुकूमतों में बकौल इनके लूटते रहे और खाते रहे और पीते रहे, वो इनकी वॉशिंग मशीन में जाके धुल के बड़े नेक और पारसा बन गए, और आज इससे ये जमहूरियत का राग अलाप रहे हैं कि पॉलिटिकल सिस्टम को कमजोर किया, पॉलिटिकल पार्टीज को तोड़ा, उनके लोगों के जमीर खरीदे, उनकी सियासी वफादारियां तब्दील करवाई, और वो इधर आके बड़े पारसा और नेक लोग हो गए। इनको होश के नौखुन लेने चाहिए। अगर ये समझते हैं कि इनकी 22 साल जद्दोजहद है, तो फिर आबिद शेर अली साहब की बात बिल्कुल दुरुस्त है कि अगर ऐसे ही करप्ट लोगों को इन्होंने साथ बिठाना है
تو پھر ہماری جنگ ہی ہوگی، لڑائی ہوگی، اس میں امن نہیں آ سکتا۔ اور یہ تبدیلی ہم چاہتے ہیں کہ پرامن طریقے سے ہو، جس کو حکومت پرتشدد بنانا چاہتی ہے، اور ہم نہیں چاہتے کہ اس ملک کا امن خراب ہو۔ علی نواز صاحب، اگر 1 لاکھ لوگ نہیں 50,000 لوگ اپوزیشن لے کے اسلام آباد پہنچ جاتی ہے تو حکومت کو کوئی فرق نہیں پہلے بھی مولانا فضل الرحمان صاحب ایک دفعہ آ چکے ہیں، انہوں نے اچھا خاصا بڑا مجمع اکٹھا بھی کیا تھا۔ اب کیا فرق پڑا؟ ہم لوگ میرا خیال ہے پچھلے 5 سال اگر جلسے، جب ہم اپوزیشن میں تھے پورے پاکستان میں جو ہم نے جلسے کی، اس ریکارڈ جلسے آج تک پاکستان میں نہیں ہوئے اتنے بڑے بڑے جلسے، تو اس سے کوئی فرق۔ اور جو میرے مرتضیٰ بھائی نے بات کی، میں تو آپ کتنے نہید خان کا انٹرویو کیجیے گا، بیچاری وہ آپ کو بتا سکتی کہ کتنے پرانے پیپلز پارٹی والے جو بی بی کے ساتھ چلتے تھے کہاں ہیں جب زرداری صاحب کی وہ آئی تھی، وہ تو وہ آپ کو بتا سکتے ہیں۔ میں آپ کے سامنے جیتی جاتی مثال بیٹھا ہوں، آئی ایم ورکر، مجھے پارٹی نے پروموٹ کیا، میں 16 سال کے ساتھ پارٹی کے ساتھ ہوں، میں ایم این اے ہوں، میں ایس اے پی ہوں، معاونین خصوصی جن کے آٹے کے پیٹرولیم کے مطلب ان کا کلیش آف انٹرسٹ ہے۔ آدھیا پار پہ آپ نے بات کی تھی، آر او پار کی نون لیگ کی بڑی سیاست ہے، پیپلز پارٹی کو میں پھر کہتا ہوں ایک پارٹی ہے، گراس روٹ لیول پہ پارٹی ہے، میں اس کو اون کرتا ہوں، اس کے لیے میں بات نہیں۔ نون لیگ کا دیکھیں نا، سب سے پہلے انہوں نے آر او پار کا جو نعرہ لگایا تھا وہ جنرل جیلانی کے سامنے لگایا تھا، پھر وہ آر ہو گئے، اس کے بعد انہوں نے جنیجو کے ساتھ لگایا، وزیر اعلیٰ ہو گئے، اس کے بعد میں بتا رہا ہوں اس کے بعد انہوں نے مشرف کے ساتھ لگایا، اینورو سائن کر لیا، اس کے بعد انہوں نے پھر آر یا پار کا نعرہ لگایا، کالی پٹیاں پہنی، جا کے اوتھ لے لیا، مشرف سے اوتھ لے لیا، اس کے بعد اے پی ڈی ایم کو ڈچ کیا نون لیگ نے، ہم الیکشن نہیں لڑیں گے، اور جا کے آر او پار کر دیا، اور جا کے حکومت میں بیٹھ گئے۔ آخری سر لانگ مارچ کے لیے بھی آر او پار کی کیا بات ہے، ہسٹری ہے پوری آر او پار کی۔ آپ نے ان کی ساری باتوں کا جواب اپنی مسکراہٹ میں دے دیا۔ جو جنرل مشرف کا پولنگ ایجنٹ بنا، مجھے اس بحث میں جانے کی ضرورت نہیں ہے، اور جس طرح جنرل پاشا کی داستانیں مشہور ہے، میں اس بحث میں بھی نہیں جاتا، مجھے پتا یہ کن کے دے پالک بچے ہیں، میں اس ڈیٹیل میں بھی نہیں جاتا۔ میری یہ گزارش ہے آپ سے، آر او پار کیا کر رہے ہیں یہ بتا دیں۔ ایک منٹ یار بات سن لیں۔ جو سول ایویشن کا ان کا وزیر ہے، اسے بالکل سزائے موت دینی چاہیے، جو اس نے پی آئی اے کا حشر کیا آن دا فلور آف دا، 2 بندوں کو دینی چاہیے، ایک کو نہ، ایک مریم کو بھی دینی چاہیے جو انہوں نے اسپیشل فلائٹ چلائی کے لیے 3.5 ارب روپے کا پی آئی اے کو لاس دیا انہوں نے۔ شاہد خاکان کو دینی چاہیے کہ ایئر فلو چل رہی ہے اور پی آئی اے لاس میں چلی گئی، دینی چاہیے، شرری کو دینی چاہیے۔ 157 ارب روپے کا دیکھیں، کچھ لوگ ہیں بگوڑے ہیں، یہ بغیر کسی وجہ سے بگوڑے ہیں۔ اچھا، بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ سب مہمانان گرامی کا۔ اصل بات یہ ہے کہ 13 دسمبر کو ایک بڑا جلسہ ہوگا، رکا تو تصادم، نہ رکا تو پریشر تو بڑھے گا، حکومتوں کے اوپر بڑھتا ہوتا ہے، لیکن اس کا حل آخر میں مذاکرات ہی ہوں گے۔ مذاکرات کے اوپر سیاسی جماعتوں کو کس طرح سے بات کرنی ہے اور کیا بات کرنی ہے، یہ ایک اہم مرحلہ ہوگا۔ گفتگو آپ نے سنی، فیصلہ آپ کا۔